بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزت ما خصد مجلس بزرگوار جوانو بچو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے میں آج کے اس پرمسرت موقع پہ ولادت باسعادت حضرت قاسم علیہ السلام کے موقع پہ اولاً امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف و ثانیاً رہبر معظم آیت اللہ سید علی خامنائی و مرجع عظام آیت اللہ سید علی حسینی سیستانی اور تمام مرجع عظام علماء کرام اور دنیا کے ہر گوشے میں زندگی بسر کرنے والے شیعان علی کو تبریک پیش کرتا ہوں. تحفہ حسین پاک کے بہت خوش ہے مصطفیٰ تحفہ حسین پاک کے بہت خوش ہے مجتبیٰ نازک بدن گلاب سا بیٹا عطا ہوا نازک بدن گلاب سا بیٹا عطا ہوا. اسی عشاء کے چند ذرائع زیر سائے میں نونو عرفان کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ نونو فیروز کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ ڈائس پر تشریف لا کر تلاوت کلام پاک کے ساتھ مجلس کو آغاز کریں. صلوات بر محمد و آل محمد. اللہ برحق اور بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد اس کی نہ کوئی اولاد ہے نہ والد. ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد اور نہ اس کا کوئی کفو اور ہمسفر ہے. صدق اللہ العلی العظیم. اللہم یہ تھے نونو عرفان تلاوت کلام پاک کے ساتھ مجلس کا آغاز کیا. رب کے حضور مانگی تھی شبیر نے ایک دعا رب کے حضور مانگی تھی شبیر نے ایک دعا اولاد کر عطا جو ہے مثل با وفا اولاد کر عطا کی جو ہو مثل با وفا. لوگ اس دعا کا آج ثمر بن کے آ گیا قاسم کا نور آج زمین پر چھا گیا. گلشن پنجتن پہ بہار آ گئی یہ حسین بن کے حسن چمن آ گئی لے کے ہاتھوں پر شبیر کہنے لگے یہ میری کربلا کا حسن آ گئی. اسی چنیزا کے جیسے میں دعوت دینا چاہوں گا نونو محمد کو کہ آپ ڈائس پر تشریف لا کر متھے شریف پیش کریں. صلوات بر محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہ خدا یہ شیر
आमद कासिम हुई है मुज्तबा की गोद में, आमद कासिम हुई है मुज्तबा की गोद में, खुद हसन आए थे जैसे मुर्तजा की गोद में। बाद अली कासिम की सूरत जब जमीन की चांद को, बाद अली कासिम की सूरत जब जमीन की चांद को, ये कहा इंसाफ हुई मेरे चौधरी का चांद में। है पिसर कासिम हसन का फातिमा की गोद में, है पिसर कासिम
है पिसव कासिम हसन का फातिमा की गोद में, ऐसा लग रहा कि चांद आ गए चांद की गोद में, ऐसा लग रहा कि चांद आ गए चांद की गोद में। ऐसी चंदे में नूनो इरफान और मोहम्मद अली को दावत देता हूँ कि आप दाइस पर तशरीफ लाकर मनकबत पेश करें। सलावत पर मोहम्मद मौलाना मोहम्मद। जनाब अलहाज हुसैन साहब को दावत देता हूँ कि आप दाइस पर तशरीफ लाकर मथे शरीफ पेश करें। तो इनके इस्तकबाल के लिए दुरूद पढ़िए। सब सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद।
اولاً امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجی شریک و ثانیاً تمام مرجع دین و دنیای کا کوشش چنک علی شایان چی زندگی بے لکنا دنگامی خدمت چنک کو انتاں حاضری و مجالس لہ ہزار ہزار عید ببارے سات شعبان دین 47 حجرے جناب شہزادہ قاسم فخو دنیا کا مولود کے تھے یا ایمان حسن فخو پوری زندگی نو تمنا رکھتا کہ ایمان فخولا پوری بھائی شتینا پوری زیزی زہرائی شتینا پوچی شتینا سورے پا کہ پوری فورو ایمان حسین فخو کربلا نو سمیت چھچین چپر نشین شہید چھچین بہن کلی کنا مبارک سر مبارک ان جدا ہے چند سور اپا و دے وقت ہے امام حسن فقوس تمنا رکھ پائے کاش اگر مرانا اولاد چکا تو پننا مرید پوچھو ناز میں فونی کنا یعنی قربان میں پذر خدای شکر دعا بھی میں درگاہ خدای درگاہ الہی میں کہ امام حسن کی دعا پر قبول سو سے دیرین دی نور پر دنیا کی کا وجود حسین اور امام شاہ پوچھ فریزیزی ام فروالا یعنی بار بار بارہا زین دگت پکی جیمی گوٹ پہ کربلا یعنی گوش ہونی کنا یعنی فدا شاہ گوشن قربان شاہ گوشن دنے امام حسن شاہ پوچھ اگر وی فرس وی بچو اجازت کا تو مدانا زیر کھرے شاہ پوچھ تعویش اکستانت پہ ام فروالا زیر پہ بارکار جلا چین یو ضرورت کا تشنا امام حسن فخر کی تعویز پر کھول دے دو وقت پہلے سے امام شہزاد قاسمی حبی کی انتی خدمات میں کھولے ہوں سے انتی وجود میں موز بخشا اور دیگر میں انتی سام استفادہ لنچا کہ دے وقت پہلے بنا شہزاد قاسم عمر ابن سعد لخطاب سوسے مزید امام شہزاد قاسم کربلائی دے تھان پہنو دے اشکیان کننا مقابل لہیوں مطلوب منا امرساد زیرت کی ہوا دین بنی حاشم پر نصف سے سوچے فکتا ہوں کن کمانا قرصی یہ قرصی مرد کرنے زیر بنا شہزاد قاسم فکر دے ملعون بن خطاب سے زیرت لے ملعون کرا تفوات اکی ما سوشی دے لے مرکان کو ہاں پھر شہزاد قاسم کہتے ہیں بہتے دریات میں جو تین چھپا سکتا ہوں بہتے دریا کو میں جو تین چھپا سکتا ہوں بن کے عباس میں دنیا کو مٹا سکتا ہوں بن کے عباس میں دریا دنیا کو مٹا سکتا ہوں میری قوت میں قیامت کی ادا شامل ہے میری قوت میں قیامت کی ادا شامل ہے میری تلوار کے حملے میں خدا شامل ہے میری تلوار کے حملے میں خدا شامل ہے مرعون الخطاب بسرحو میرے آنکھوں سے تم آنکھیں نہ ملا پاؤ گے میرے آنکھوں سے تم آنکھیں نہ ملا پاؤ گے کہ دوں گا تو تم سارے ہی مر جاؤ گے
موسی کے دولت تم سارے ہی مر جاؤ گے۔ شہزادہ قاسم کا قوتی گہ حاجت تھی بن کی ایک نہ خدا کی قسم دین گے لیکن کس طرح چابا لگا بن کا حاجت اتنا ہم کس دن میں حاجت کو کل خدا اتنا نام ریا بچے چاند دن میں یا درو حاجت روا شہزادہ نے زیر خطاب پس شہزادہ قاسم کو قوم پلا آگ سورج سے میں لاہوں میں لگا سکتا ہے آگ سورج سے میں لاہوں میں لگا سکتا ہوں میرے لشکر کو میں پانی سے جلا سکتا ہوں۔ دلوں پہ نقش رہے گی عظمت قاسم دلوں پہ نقش رہے گی عظمت قاسم حسارے نور میں گویا ہے صورت قاسم حسن کے گود میں آئے ہوئے مسکراتے ہوئے حسن کے گود میں آئے ہوئے مسکراتے ہوئے مبارک آپ کو بھی ہو ولادت قاسم مبارک آپ کو بھی ہو ولادت قاسم اور مرزا مہدی کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ کا اس پر تشریف لا کر منقبت پیش کریں اور ان کے استقبال کے لیے درود شریف پر یہ صلوات پر محمد و آل محمد۔ مولود حضرت قاسم علیہ السلام کے موقع پر آپ تمام حاضرین مجالس کو عید مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ قصیدہ پیش کرنے سے پہلے میں آج کے دن کے مناسبت پر ایک شعر آپ لوگوں کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ قاسم حسن کے نور کا نور عین ہے قاسم حسن کے نور کا نور عین ہے فروا کا لاڈولا ہے تو زینب کا چین ہے فروا کا لاڈولا ہے تو زینب کا چین ہے لڑنے میں عباس ہے تو چلنے میں علی لڑنے میں عباس ہے تو چلنے میں علی کردار محمد سا حسن میں حسین ہے کردار محمد سا حسن میں حسین ہے۔ تو آپ لوگوں کی خدمت میں بلٹی قصیدہ عرض کرتا ہوں۔ یار خدا سے الگ سل پہ ہمارے سے یار خدائے حکم کا کیوں کا سل پہ ہمارے سے یار خدائے حکم کا سے زیر جے بے دسوانا سے زیر جے بے دسوانا گوکالے سا بینوں میں نہ
Muhammad, Bale Muhammad Salaam.